अच्छा होसे आजम दस्तगीर رضی اللہ تعالی عنہ آج میں نے ماں دے بیٹی ہویا تے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہوسے اعظم دستگیر جی پی کے والد کے زیارت سان ہوشا تھا فرمایا سبحان اللہ سبحان اللہ اے چون لگا یا ابا صالح سبحان اللہ اعطاک اللہ ابنن وهو ولی سبحان اللہ اے ابو صالح اللہ تعالی تو کے ایکڑو پٹ دیندو جکو اللہ جو ولی ہو سبحان اللہ سبحان اللہ گل سمجھ میں کون ائی سبحان اللہ پیدا تھے زمانے وارا خوشخبریوں دین مبارک دین اور تو خدا کی قسم ہزار قسمتوں نے پٹ متا قربان دی خوشخبری مدینے وارو ہی رچی سبحان اللہ سبحان اللہ کیڑی دل نشین گالا کیڑو شان والو پٹا سبحان اللہ جیڑی خوشخبری دل مدینے وارو ہی رچی پیو سبحان اللہ